आज हमारी जो जनरल काउंसिल की मीटिंग हुई, आपने देखा सारी लीडरशिप यहाँ है। जो रियासत जम्मू कश्मीर की लीडरशिप, इलेक्टेड लीडरशिप है डिपार्टमेंटों में, वो आपके सामने है। ये मेरे दानिश तरफ से है मोहम्मद अकबर खान साहब, ये चीफ टूरिस्ट फोरम के सरबराह हैं। यहाँ अल्ताफ़ हंडू साहब है, हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर कन्फेडरेशन के सरबराह है। यहाँ डॉक्टर मंजूर साहब बैठे हैं, लेक्चरर्स फोरम के सरबराह हैं। यहाँ मंजूर भट्ट साहब बैठे हैं, डिस्ट्रिक्ट कुपवारा के लीडरशिप चला रहे हैं। यहाँ आप याकूब साहब देख रहे हैं, इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट। ये देखो सब, यहाँ फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की लीडरशिप है, यहाँ वाइल्ड लाइफ की लीडरशिप है। तमाम जो जितने भी यहाँ इलेक्टेड यूनियंस है कश्मीर में या जम्मू में, वो इसके साथ मुंसलिक है। ये जो इलेक्शन की बात जो कल इन्होंने मुलाजिम में कुछ इंतशार से पहले नाकाम इंतशार फैलाने की कोशिश की, ये सरासर झूठ है। इन्होंने बेईमानी की, गलत बयानी की, नाम नहाद इलेक्शन किया। इन्होंने बोला 36 वोट हमें आ गए हैं, 36 वोट पाल हुए, 9 एक को आ गए, 27 को दूसरे को आए। मैं इनको 16 इनको मैं ही देता हूँ। ये एक्चुअल लीडरशिप डिपार्टमेंट 20 डिपार्टमेंट्स में मुझे दिखाए, डिपार्टमेंट सरकारी डिपार्टमेंट जो 20 डिपार्टमेंट है। अगर इनके पास सरकारी 20 डिपार्टमेंट की लीडरशिप है, मैं आपके सामने, आप मंजे हुए ये जर्नलिस्ट है, माने हुए, और आपके पास सच्चाई होती है सबकी सारी कौम की। अगर 20 लीडर ये दिखाएंगे, मैं आपके सामने ही इस्तीफा पेश करूंगा। नंबर 1। नंबर 2, इन्होंने जो कौम को गुमराह करने की कोशिश की, फोटोशॉप बनाए, हमने क्या किया, कितना किया। आप देखिए ये हमारी कुर्बानियों के साथ क्या मुकाबला कर सकते हैं। हम 4 दहाइयों से तंजीम चला रहे हैं। हम 4th पे कमीशन से सामने हैं। 4th पे कमीशन, 5th पे कमीशन, 6th पे कमीशन, 7th पे कमीशन। ये 2 पे कमीशन में नौकरी में ही नहीं थे, सर्विस में ही नहीं थे। ये 90 से बाद में आधे लोग सर्विस में आए हैं। ये क्या दावा कर रहे हैं हमने मुलाजिम की खिदमत की है, हम यहाँ कौम के बड़े बड़े लीडर आपके सामने हैं। इन्होंने कल लोगों को पता मुलाजमीन यतीम थे। मुलाजमीन यतीम नहीं है, मुलाजमीन सबसे ज़्यादा मजबूत इस वक्त है। यतीम ये लोग थे जिन्होंने किराए पर लाए थे लीडरशिप सामने दिखाने के लिए, कौम को गुमराह करने के लिए, अवाम को गुमराह करने के लिए, मुलाजमीन को गुमराह करने। यहाँ कौम भी जानती है, अवाम भी जानता है, मुलाजमीन जानते हैं कौन कितने पानी में किसने कुर्बानियाँ दी है, कौन किस में सिंसियरिटी है, किस में ईमानदारी है, किस में सच्चाई है। और दूसरी बात, हमाकत की बात है। मैं क्या आपके सामने कहूँ, जिन लीडरों को कौम ने भी ठुकराया, अवाम ने भी ठुकराया, मुलाजमीन के सामने वो हो गए रिटर्न, और दोबारा मुलाजमीन मंच को इस्तेमाल करने की नाकाम कोशिश कर रहे हैं। मुलाजमीन बेवकूफ़ है। मुलाजमीन सबसे हसास क्लास है जम्मू कश्मीर का। ये ऐसे मुलाजमीन नहीं है वो दोबारा बहकावे में किसी के आएंगे, उनके पीछे वो नचाएंगे, अपने रिमोट कंट्रोल बनने की कोशिश करें। वो यहाँ नहीं चल सकता है। आप जानते हैं, मैं उनको आपके माध्यम से आपने जाओ, आप वक्त है आपका, इबादत करो, अपने गुनाहों का तौबा करो। आप वही आपको पता है, आप वही एज हमारी आ रही है, जब मैं भी जाऊँ आप देखो मैं भी ऐसा ही करूँ। लिहाजा आपके लिए मैं ये मशवरा है। इनको शायद लगा था कि मैं आपको पता है, मैंने खुद ही सारे लीडरों की, मैं आसमी साहब से अब चल रहा हूँ। आसमी साहब बानी जो है इस यूनियन के यहाँ के, उसका साथ में साथी चल रहा था। मैंने इनको सबको इत्तेहाद के लिए, कौम की बका के लिए, मुलाजमी की बका के लिए, मैंने इन सब की दस्तारबंदी की है। चाहे इस आसमी साहब हो, गुलाम आसमी साहब हो, चाहे इश्तियाक कादरी साहब हो, चाहे खुर्शीद आलम खान साहब है, बहुत अच्छे लीडर हैं वो, चाहे और दूसरा हमारा जो साहब का लीडर है, जो हमें कोशिश करता है कि अब हम इनको अपने ही दायरे में नचाएंगे। ऐसी बात नहीं है। उन्होंने जो बंदूक चलाई हमारे कंधों से चलाई, हाँ, उसके साथ सारी सबसे मजबूत लीडरशिप शीट थी। वही काम ये 5 लाख मुलाजिमों का प्लेटफार्म है। एक बंदा कुछ नहीं कर सकता है। यहाँ मोहम्मद शफी डार साहब ने काम किया है, यहाँ हाजी बशीर म्यूनिसिपलिटी के लीडर ने काम किया है, यहाँ मरहूम सलाम राजपुरी साहब ने काम किया है। कितने लीडर मैं बताऊँ किन किन ने। यहाँ गुलजार अहमद बांडे जो बानी है, कोयूम साहब और मैं बना खुर्शीद अहमद कुटे साहब लीडर थे। यहाँ हमारे सामने ये देखो मंजूर अहमद पापोरी साहब कितनी कुर्बानी दी हमारे साथ। ये क्या कह रहे हैं, ये इनको मैं बताता हूँ, दावा करता हूँ कि जितनी कुर्बानी हमें है, आपको है, हमारे पास प्रूफ्स है, हमने कुर्बानियाँ दी। इन्होंने मैच फिक्सिंग की, ये मैच फिक्सिंग में मुलवस है। अगर हम सारा खोल देंगे, इनका एड्रेस नहीं रहेगा। हम बताएं
میں نے جو یہ ہمارے بھائی اس میں ہمارے بھائی ہمارے ساتھی ہمارے اولاد عزیز ہے میں نے ان کو بتا دیا یہ لیڈرشپ پراپر ملنی چاہیے پراپر جانی چاہیے. میں نے ان کو اس وقت بھی بتایا ہمارے ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر منظور صاحب منجے ہوئے لیڈر ہے, اعتماد ہے اس کا ملازموں کا اعتماد ہے سرکار پر. ہمارے محمد عبد خان صاحب ہیں منجے ہوئے لیڈر ہے, پورا کنٹرول ہے لداخ سے لکھن پور تک. ہمارے حاجی بشیر صاحب جو ان کے ساتھ تھے اب آج نہیں ہیں وہ فارسٹ کارپوریشن کے. میں نے بولا ان تین میں سے ہم کسی کی قیادت حوالہ کریں گے, کر لو تیار میں جاؤں میں ان کی دستار بندی کروں, مجھے شوق نہیں ہے. یہ دیکھو کتنی مضبوط قیادت میرے ساتھ ہے, میں کیا ان کے سامنے ہوں, میری یہ صرف میری قربانی کا احترام کرتے ہیں ورنہ قیادت یہ چلاتے ہیں کام یہ چلاتے ہیں. میں ایسا آدمی نہیں ہوں, میں اس وقت بھی سرنڈر جا رہا ہوں, میں اس وقت بھی ان کو بتاتا ہوں آپ چلاؤ, یہ نہیں مانتے سامنے میرے ہیں, میں ان کو بتاؤں آپ چلاؤ آپ ہی سجیں گے آپ ہی کا اس کی قائد ہے آپ ہی, ہم قربانیاں پیچھے آپ کیا غلام بن کر آپ کی ملازم کی بقا کے لیے اور قوم کی بقا. سب سے زیادہ ہم ایک حساس قوم کے طبقے کے فرزندے ہیں, ہم قوم کی بقا کے لیے قربانیاں دیں گے. آپ سامنے خدمت کرو عوام کی قوم کی ملازم کی قیادت کرو, ہم خدمت کریں گے. یہ میسج میں نے دو فیکشنز ہیں, وہ بھی بولتے ہیں ہم الیکٹڈ ہے آپ بھی بولتے ہیں نہیں الیکٹڈ. دیکھو نہیں وہ صحیح ہے, میں ان کی بات کرتا ہوں. آئین یہ ہمارے ڈاکٹر صاحب ہیں, میں نے جب قیوم صاحب گئے ہماری سابقہ قیادت جو گئی تو ہم نے قیادت سنبھالی, نہ آئین تھا نہ کچھ تھا. میں نے کہا اب یہ جمہوری طریقے پر ہم چلائیں گے اس کو. آئین کمیٹی جو بنی میں نے آئین کو کمیٹی بنانے کے لیے دستخط کیا اس آرڈر پر اور میں نے ڈاکٹر منظور صاحب کو آئین کمیٹی کا کانسٹیٹیوشن کا ہیڈ بنا دیا. 5 نفری کمیٹی بنائی, یہ سسٹم ہے. 5 نفری کمیٹی کے بعد اور اتنا برڈن ہو گیا اتنا زیادہ لوڈ پڑ گیا کہ سب کمیٹی بھی اکبر صاحب کے قیادت میں بنانا پڑی. رپورٹ ہی نہیں دیا گیا, انہوں نے نہ پروٹوکول فالو کیا نہ ڈسپلن فالو کیا. ان کو یہ لگا شاید یہ ایماندار قیادت, یہ چاپلوس نہیں ہے, میں منافق نہیں ہوں, میں جو بات کہوں سب کہوں, جو دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے پر نہیں طاقت پرواز رکھتی ہے. میں ایسا ہی آدمی ہوں, میں نے یہ نہیں منظور صاحب گئے یہ کون ہے, ڈاکٹر اکبر صاحب یہ کون ہے, ایسا میں ان کو لگا یہ میں نے سچ کہا. میں نے کہا ہمارا عام امتی ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو انہوں نے مشن دیا ہے ہمیں, ہم کیوں سیاست کریں گے اس ملازم طبقے کے لیے, ہم کیوں جھوٹ بولیں گے, ہمیں جواب دینا ہے. اس کو کہیں کنٹرول ہے کہیں کنٹرول ہے. آپ اپنی انٹینڈنس لگاؤ, اگر مجھ پر ایک پیسے کا بھی کوئی قصور ہوگا میں سرنڈر آپ کے سامنے کروں گا. ان کو چھوڑو, مجھے آپ پر فخر ہے آپ کی اعتماد, کیونکہ آپ جرنلسٹ میں نے آپ کو جیسا دیکھا ہے آپ سچ سامنے لاتا ہے. آپ نے بولا آپ نے کل کا الیکشن ہوا, یہ آپ ہی واحد ہے جس نے بولا یہ فیکشن کا الیکشن ہے. کسی نے بولا ای جے کا الیکشن, کیا ای جے کا الیکشن, یہ لیڈرشپ ہے سامنے. اگر غلط ہے جھوٹ ہے محکموں میں جاؤ, ان کے کام کاج کو دیکھو, ان کے کنٹرول کو دیکھو سب سے پہلے. اگر یہ صحیح ہے تو مانو, غلط ہے تو مت مانو. شبنم صاحب بولتے ہیں 20 ہی لیڈر دے دو ڈپارٹمنٹ کے, میں سرنڈر کو, ہاں وہاں لیڈرشپ ہے ہم تسلیم کرتے ہیں, ہم نے پہلے بھی بولا وہاں ہے وہ پبلک سیکٹر ہے. پبلک سیکٹر میں نے ان کو بھی اس وقت بھی بولا اتفاق کے ساتھ, میں نے بولا پبلک سیکٹر کے لیے گورنمنٹ ملازم نے کافی قربانیاں دی ہیں. ہم نے ان کو کولا سے ڈی اے کروایا. یہ آج کی قیادت نہیں ہے, ابھی چھوٹی ہے, ابھی یہ بہت چھوٹی ہے. ہم نے بشیر احمد خان صاحب سے کام کیا ہے, ان سے پوچھ لو جو ٹرانسپورٹ کے منجے ہوئے لیڈر تھے. ہم نے کام کیا ہے شکیل احمد کچھے کے ساتھ جو منجے ہوئے لیڈر, ان کو بولو شبنم صاحب کیسے کام کر رہے ہیں. یہ آج نئی قیادت اپنا آپ کو پروجیکٹ کرنے کے لیے انہوں نے اس ای جے کو تہس نہس کر دیا, جو کہ اس کو اپنے ہارے ہوئے کینڈیڈیٹ نے بھی بتا دیا. آپ نے اس برباد کیا اس پلیٹ فارم کو, اس نے پلیٹ فارم کو برباد کرنے کی ناکام کچھ. میں نے ورنہ اس کو اس وقت بھی بتایا آپ محترم و منظم ہو, آپ پبلک سیکٹر چلاؤ, ہم گورنمنٹ سیکٹر چلائیں, پھر اوپر ہم کوآرڈینیشن رکھیں گے آپس میں. جب ہم نے ایک ہی مسئلہ اٹھایا ہے پہلے, اب ہم آگے چارٹر آف ڈیمانڈ دینے جا رہے ہیں سرکار کو. ہمارا صرف یہ مدعا ہے, سرکار آپ کے مادھیم سے بھی سرکار سے یہ مطالبہ کرتا ہوں, پرزور مطالبہ کرتا ہوں کہ امیجیٹ آف منیمم ویجز تمام عارضی ملازم کے لیے امپلیمنٹ کر دو, کیونکہ یہ کپسی کی حالت میں ان کے کافی مشکلات ہیں, ان کے کافی مسائل ہیں, اور یہ کام برابر کریں فوری طور. سرکار سوچ رہی ہے, مجھے امید ہے سرکار ہمیں کبھی ٹھکرائے گی نہیں. سرکار یہ مطالبہ ہمارا انشاءاللہ عنقریب پورا کرے گی. ان کے لیے میں میسیج دینا چاہتا ہوں, عنقریب ان کے لیے منیمم ویج ایکٹ لاگو ہوگا, اور اس کے لیے جموں JNK کی جو پوری قیادت ٹریڈ یونین کی قیادت ہے اگلے ہفتے جموں میں بیٹھ رہی ہے اور اس کے پر کام کر رہی ہے.